बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलाकाई खबरनामा के साथ मैं हूं एहतिसास नकी। ए अल्लाह जो दुआओं को कबूल करने वाला है, अपने हबीब हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल के सदक़े में हमें हर तरह की आफात से महफूज रख, आमीन। पंजाब भर में बारिश और सैलाब ने तबाही मचा दी। मकानात गिर गए, फसलें तबाह होने से काश्तकार परेशान। छतें गिरने और दीगर हादसात में 15 अफराद जाँ बहक और मुतअद्दिद जख्मी हो गए हैं। लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में तूफानी बारिशों ने जल थल एक कर दिया। बारिश के तूफानी स्पेल से नशेबी इलाकों में हर सू पानी ही नुकसान पहुंचा है। बरसाती नालों में तुगयानी के बायस मुतादिद राब्ता सड़कें बंद हो गई हैं। चकवाल में बारिशों ने कयामत ढा दी। 2 मकानों की छतें गिरने से 9 अफराद जाँ बहक और कई अफराद जख्मी हो गए हैं। लखवाल में मकान की छत गिर गई। मलबे तले दबकर 3 खवातीन समेत 5 अफराद जाँ बहक हुए। 2 जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। घग में मकान की छत गिरने से 4 अफराद जान की बाजी हार गए। लिया में 30 घंटे की मुसलसल बारिश ने तहसील जोबारा में तबाही मचा दी। दीवारें गिरने, छतें मुनहदिम होने के सैकड़ों वाकयात। तहसील चौबारा में 200 कच्चे घरवंदे जमीन बोस हो गए। 300 मकानात के जुज़वी नुकसान उनको पहुंचा। बारिश से हादसात में 1 शख्स जाँ बहक और 10 अफराद जख्मी हो गए। मोजा, नवाकोट, शेरगढ़ में मुतासरीन खुले आसमान तले बेयारो मददगार पड़े हैं। ननकाना साहब की तहसील शाहकोट में बारिश के बायस घर की छत गिरने से खवातीन और बच्चों समेत 6 अफराद जख्मी हो गए। खानेवाल में बारिश के बायस छत गिरने से खातून बच्चों समेत 3 अफराद जख्मी हुए। चिन्योट में सरगोदा रोड पर 4 घरों पर पहाड़ी तूदा गिर गया, जिससे 3 घरों के मकीन मलबे तले दब गए। चिश्तिया में भी बारिश के बायस मकान की छत गिर गई, जिसके नतीजे में 2 अफराद शदीद जख्मी हुए। मुल्क के दीगर हिस्सों की तरह सरगोदा और खुशाब में होने वाली तूफानी बारिशों ने तबाही मचा दी। बारिशों के बायस सैकड़ों कच्चे मकानात गिर गए। तूफानी बारिशों के सबब जवार, बाजरा, गंदुम, जानवरों का चारा और कमात की फसल को जहां नुकसान पहुंचा, वहीं किनो, अमरूद, आड़ू, लोकाट के बागात भी तबाही से ना बच सके। राब्ता सड़कें भी टूट गई हैं, जिनकी वजह से आमदोरफ्त में लोगों को मुश्किलात का सामना है। उकाड़ा के नवाही इलाका तातार में बाड़े का शीट गिरने से मुतादिद मवेशी हलाक हो गए। तूफानी बारिशों से फसलों को भी शदीद नुकसान पहुंचा है। चकवाल में बारिश ने कयामत ढा दी। मुख्तलिफ हादसात में 14 अफराद जान की बाजी हार गए। बारिश का पानी घरों में दाखिल होने लगा, जिसकी वजह से शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना है। रिपोर्ट कर रहे हैं राजा साकिब। पंजाब के दूसरे शहरों की तरह जिला चकवाल में भी हालिया बारिशों ने तबाही मचा दी। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान छतें गिरने और डूबने के वाकयात में 14 अफराद जाँ बहक हुए और मुतअद्दिद जख्मी हुए, जिनको रेस्क्यू 1122 चकवाल की टीमों ने मुख्तलिफ करीबी हॉस्पिटल में मुंतकिल किया और सैकड़ों फंसे अफराद को रेस्क्यू करके महफूज मकामात पर मुंतकिल किया। तूफानी बारिश से मुतअद्दिद राब्ता पुल भी बह गए और सड़कों को भी शदीद नुकसान पहुंचा। मुसलसल कई रोज से होने वाली बारिशों ने न सिर्फ आबी ज़खायर को भर दिया, बल्कि उनको इलाके की आबादी के लिए खतरा भी बना दिया है। जबकि बारिशों का पानी घरों और दुकानों में दाखिल होने से लोगों को शदीद माली नुकसान उठाना पड़ा। डिप्टी कमिश्नर चकवाल कैप्टन रिटायर्ड अब्दुल सत्तार एहसानी ने मुख्तलिफ जगहों का दौरा किया और बारिश के बायस पैदा होने वाली सूरत हाल का जायजा लिया और जिला इंतजामिया म्यूनिसिपल इदारों के अफसरान को हिदायत जारी की कि वो शहरियों को किसी भी किस्म के नुकसान से महफूज रखने के लिए हिकमत अमली करके मरबूत इंतजाम बरकरार रखे जाएं और शहरी इलाकों से पानी की फौरी निकासी के लिए अमला सफाई को अलर्ट रखा जाए। कैमरा टीम के साथ राजा साकिब अब्बास, सच न्यूज, चकवाल। लिया में बारिशों ने तबाही मचा दी। मुसलसल 30 घंटे बरसने वाली बाराने रहमत के सबब चौबारा समेत नवाही इलाकों में 200 के करीब मकान मुनहदिम हो गए, जबकि 500 को नुकसान पहुंचा। मुख्तलिफ हादसात में 1 शख्स जाँ बहक, जबकि खवातीन और बच्चों समेत 10 अफराद जख्मी हुए। रिपोर्ट कर रहे हैं जहूर दुरानी। 30 घंटे तक लिया भर में बरसने वाली बाराने रहमत ने लिया के नवा इलाकों, चौबारा और करोड़ के बासियों के सर से साया छीन लिया। जिला भर में दीवारें गिरने और छतों के मुनहदिम होने के सैकड़ों वाकयात में चौबारा के 200 कच्चे घर मुनहदिम और 500 को नुकसान पहुंचा। मकानात और दीवारें गिरने के वाकयात में 1 शख्स जाँ बहक, जबकि औरतों और बच्चों समेत 10 अफराद जख्मी हो गए। इस हवाले से डिप्टी कमिश्नर लिया असफर ज़िया का सच न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहना था, जैसे कि ज्यादातर लोगों के मकानात कच्चे हैं, बहुत सारे लोग गरीब भी हैं और बहुत सारा फिर जिम्मेदारी के अंदर ऐसे होता है कि डेरे वगैरह भी बने होते हैं जो कच्चे ही बने होते हैं। तो हम उसमें काफ़ी सारा नुकसान हुआ है लोगों का और इसके अंदर जो हमारा अब तक सर्वे है तकरीबन 700 के करीब हमने आइडेंटिफाई कर लिए हैं ऐसे घर या डेरे या जगह जहां पर वो मुनहदम हुई हैं। मुतासिरीन का मीडिया से गुफ्तगू के दौरान कहना था, 12 चक 412 बारिश तूफानी है, ये मकान साढ़े कच्चे से गरीब बंदे हैं, डिग पे साढ़े सिर लकाउन जगह को नहीं, चलो बच्चे लाके बह जाइए पटकाने से। मेहरबानी करके गवर्नमेंट की साड़ी इमदाद करें। 412 बैठे हैं
ਸਾਡੇ ਇੱਥੇ ਬਿਲਕੁਲ ਕੋਈ ਆਸਰਾ ਨਹੀਂ, ਸਾਡਾ ਸਮਾਨ ਜੋ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਕੇ ਰੱਖਿਆ ਹੈ। दूसरी जानब करोड़ लालीसन के नवाई इलाका चक नंबर 243 में मकान गिरने से गरीब मजदूर खुले आसमान तले रहने पर मजबूर है। वीडियो में देखा जा सकता है 6 बच्चों का वाहिद कफील मजदूर शख्स नन्हे बच्चों को साथ लिए अपने आशियाने का तबाहशुदा सामान इकट्ठा कर रहा है। कैमरामैन जुबैर लश्करानी के साथ जहूर दुरानी, सच न्यूज, लिया। लाहौर के इलाके रायविंड में मुसलधार बारिश से नशीबी इलाके ज़ेरे आब आ गए हैं। बारिश का पानी घरों में भी दाखिल होने लगा। मज़ीद तफसीलात जानते हैं सच न्यूज के नुमाइंदे चौधरी मोहम्मद इलियास से। जी इलियास, बताइएगा। रात से जारी होने वाली बारिश की वजह से रायविंड के मुख्तलिफ इलाके जो हैं वो ज़ेरे आब आ चुके हैं, जिनमें अरशिद कॉलोनी है, मिशन कॉलोनी है, बस्ती मीनपुरा है और मेन बाजार और सुंदर रोड, मांगा रोड, लाहौर रोड जो ज़ेरे आब आ चुका है। वो मंजर जो है वो दरिया और जो है तलाह का मंजर पेश करने लगा है। लोगों के अरशद कॉलोनी में लोगों के घरों में पानी दाखिल हो चुका है और जिला इंतजामिया के खिलाफ अरशद कॉलोनी के शहरी जो हैं वो सरापा इल्तिजाज बने हुए हैं। लोगों के घरों में पानी दाखिल होने की वजह से लोगों की छतें और मकान जो है वो गिर सकते हैं, जिसकी वजह से कीमती जानें ज़ाया होने का खदशा भी जाहिर किया जा रहा है। इसमें जिला इंतजामिया की गफलत पाई जा रही है, क्योंकि उन्होंने बार वक्त जो है मानसून की बारिशें शुरू होने के साथ जो है नालों की सफाई नहीं की, जिसकी वजह से आज जो है रायविंड का इलाके जो है मुख्तलिफ जो है वो ज़ेरे आब आ चुके हैं। और शहरियों का ये वज़ीर आला पंजाब से मुतालबा है कि दारों को मुतहरक करके फौरी तौर पर जो है पानी का निकालने का सिस्टम जो है बहाल किया जाए, ताकि लोगों के घर जो है वो गिरने से बच सकें। जी बहुत शुक्रिया चौधरी इलियास। दरिया चनाब बिफर गया, मुजफ्फरगढ़ के नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए। जवार, मकई, कपास समेत दीगर तैयार फसलें तबाह हो गईं। लोग अपनी मददाब के तहत नकल मकानी करने पर मजबूर हैं। मुजफ्फरगढ़ में दरिया चनाब के मुल्का नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए हैं। जवार, मकई, कमाद, तल, कपास समेत दीगर तैयार फसलें तबाह हो गईं, जबकि सब्ज मिर्च, चावल समेत हाल ही में काश्त की गई दीगर फसलें भी पानी की नजर हो गईं, जिससे काश्तकार परेशान हैं। जिले इंतजामिया की जानिब से फ्लड वार्निंग भी जारी कर दी गई और इलाका मकीनों को महफूज मकामात पर नकल मकानी करने के ऐलानात भी किए जा रहे हैं, लेकिन जिले इंतजामिया की जानिब से कोई हिफाजती इंतजामात नहीं किए गए, न मेडिकल कैंप कायम किए गए, न ही फ्लड कैंप कायम किए गए हैं। इलाका मकीनों ने जिले इंतजामिया से फ्लड रिलीफ कैंप और मेडिकल कैंप कायम करने का मुतालबा किया है। दरिया सिंध में पानी की सतह बुलंद होने से भक्कर में ज़रई अराजी पर ज़ेरे आब आ गई और कटाव में तेजी से करीबी आबादियों को खतरात लाक हो गए हैं, मगर इंतजामिया की जानिब से सैलाब से बचाव के लिए कोई इक़दामात नहीं किए गए। रिपोर्ट कर रहे हैं नासिर अब्बास। भक्कर में दरियाए सिंध के सैलाबी रेले ने तबाही मचा दी। मुतअद्दिद बस्तियां ज़ेरे आब, सैकड़ों एकड़ पर खड़ी फसलें दरियाबुर्द हो गईं। भक्कर शहर और देही आबादियों को सैलाब की तबाहकारियों से बचाने के लिए तामीर किया गया सपर बंद टूट फूट का शिकार है। जगह जगह से बंद में पड़े हुए क्रैक किसी भी लम्हे सैलाब से तबाही का मूजब बन सकते हैं। हालिया बारिशों के बाद दरियाए सिंध में पानी की सतह में मुसलसल इजाफा हो रहा है, जबकि तरबेला डैम से पानी छोड़ने के बाद भक्कर में दरियाए सिंध से 4.5 लाख क्यूसेक का सैलाबी रेला गुजर रहा है। इंतजामिया की जानिब से सैलाब की पेशगी इतला न देने पर बड़े पैमाने पर नुकसानात का खदशा। इलाका मकीनों का कहना है कि जिला इंतजामिया भक्कर की तरफ से उन्हें इतला दी जाती तो हमारा नुकसान कम होता। गवर्नमेंट की तरफों से सैलाबी पानी का कोई इतला नहीं दिता गया। सारे ट्यूबवेल बोर गए, सारिया फसलां भी नुकसान के थाइया गई। गवर्नमेंट का काम है जिला इंतजामिया का सब कोई इतला देवे ना मेहरबानी की वजे, कोई सारिया फसलों का जरा नुकसान है उनका सबको मुआवजा ही दिता वजे, तो जनाब कोई हिफाजती तरीकाकार ही सारा गरीब लोगों का किया वजे। वाज़ेह रहे कि तरबेला डैम से पानी के इखराज के बाद PDMA की जानिब से फ्लड वार्निंग भी जारी की गई थी, मगर इसके बावजूद भी जिले इंतजामिया भक्कर ख्वाब खरगोश के मजे ले रही है, जिसकी वजह से न सिर्फ इलाका मकीनों को शदीद नुकसानात का सामना करना पड़ रहा है, बल्कि सपर बंद टूटने की सूरत में शहरी आबादी भी सैलाब की नजर हो सकती है। जिले इंतजामिया की नाक़िस हिकमत अमली के बायस भक्कर के सैकड़ों देहात किसी भी वक्त सैलाब की नजर हो सकते हैं। जो सपर बंद बारिश का पानी बर्दाश्त नहीं कर सका, वो लाखों क्यूसेक सैलाबी रेला कैसे बर्दाश्त कर सकेगा। कैमरामैन समीला शाकरी के साथ नासिर बास बलोच, सच टीवी, भक्कर।
حالیہ بارشوں کے ساتھ دریائے ستلج بھی اپنے جوبن پر آ گیا۔ نواحی علاقوں میں سیلاب کے خطرات منڈلانے لگے ہیں، انتظامیہ تاحال بے خبر ہے۔ حالیہ بارشوں کے بعد دریائے ستلج میں بھی پانی کی سطح بلند ہوئی اور ہیڈ اسلام سے منعقد 150 سے زائد مواضع جات میں سیلاب کے خطرات منڈلانے لگے۔ سیلاب سے سینکڑوں رہائشی بستیاں اور ہزاروں ایکڑ رقبہ پر کاشت فصلیں زیر آب آنے کا خطرہ ہے۔ لوگ دریا کے کنارے سے نقل مکانی کرنے لگے ہیں۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ ہماری فصلوں میں پانی داخل ہونا شروع ہو گیا، ہم نے اپنے بچوں کو دیگر علاقوں میں منتقل کر دیا، لیکن انتظامیہ کی طرف سے تاحال کسی قسم کے اقدامات نہیں کیے گئے۔ سیلاب سے فصلوں اور مکانوں کو نقصان پہنچ رہا ہے۔ اگر انتظامیہ کی طرف سے بروقت اقدامات نہ کیے گئے تو شدید نقصان کا خدشہ ہے۔ دریا سندھ میں چاچڑا شریف کے مقام پر درمیانے درجے کا سیلاب ہے، جس کی وجہ سے میاں باری قریشیاں کے نشیبی علاقے زیر آب آ چکے ہیں۔ رپورٹ کر رہے ہیں راشد رفیق۔ دریائے سندھ میں چاچڑا شریف کے مقام پر 3 لاکھ کیوسک کا ریلا گزر ہے، جس سے چاچڑا شریف کے مقام پر درمیانے درجے کا سیلاب ہے، جس سے نشیبی علاقے زیر آب آ گئے ہیں۔ یہاں کی کھڑی فصلیں اور مویشیوں کا چارہ بھی پانی میں ڈوب گیا۔ تقریباً 250 گھروں پر مشتمل بستی کا زمینی رابطہ بند ہونے کی وجہ سے علاقہ مکینوں کو کھانے پینے کی اشیاء خریدنے میں شدید دشواری کا سامنا ہے، جس کی وجہ سے سیلاب زدگان کو غذائی قلت کا بھی سامنا ہے۔ سیلاب سے متاثرہ علاقوں کی امداد کے لیے ضلعی انتظامیہ نے فلڈ ریلیف کیمپ تو لگا دی ہے، مگر ابھی تک یہ فعال نہیں ہے۔ ان کا مزید یہ بھی کہنا تھا کہ انتظامیہ کو چاہیے کہ ہنگامی بنیادوں پر ہماری مدد کی جائے۔ یہاں احمد کوٹان یہ موضوع ہے نا، یہ سیلاب کی زد میں ہے، یہاں دریا کا کٹو بھی ہے، سیلاب بھی ہے، یہاں پوچھنے والا کوئی بھی نہیں ہے۔ خالی جو افسران لوگ ہیں رحیم یار خان سے آتے ہیں، خان پور سے آتے ہیں، یہ بند کے اوپر تصویریں سیلفیں بنا کے چلے جاتے ہیں۔ کیمرہ مین ٹیم کے ہمراہ راشد رفیق، سچ نیوز، میاں والی قریشیاں۔ دریا چناب میں درمیانے درجے کے سیلاب نے ملتان کے نشیبی علاقوں کو اپنی لپیٹ میں لینا شروع کر دیا، جس سے مختلف بستیاں زیر آب آنے سے درجنوں مکانات متاثر ہونے کے ساتھ ساتھ فصلوں کو بھی نقصان پہنچا۔ دریا چناب نے ملتان کی نشیبی بستیوں میں تباہی مچا دی۔ بستی مروٹ، لنگڑیال اور بندہ سندیلا میں مکانات کے ساتھ ساتھ فصلوں کو بھی شدید نقصان پہنچا، لیکن اس کے باوجود ضلع انتظامیہ نے تاحال پانی کے تیز بہاؤ کو روکنے کے لیے متعلقہ بستیوں میں بند نہیں باندھا، جس سے متاثرہ بستیوں کے مکینوں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ لودھرا کی تحصیل کیروڑ پکا میں حالیہ بارشوں نے انتظامیہ کی کارکردگی کا پول کھول دیا۔ بارش کا پانی قبرستانوں میں داخل ہونے سے متعدد قبریں مسمار ہو گئیں۔ مزید جانتے ہیں راؤ فخر الزمان کی اس رپورٹ میں۔ مونسون کی طوفانی بارشوں کی پیش گوئی کے باوجود بھی کیروڑ پکا انتظامیہ نے کوئی انتظامات نہ کیے۔ تباہ حال سیوریج اور کیروڑ پکا میونسپل کمیٹی ناقص کارکردگی کے باعث سڑکوں پر پانی جمع رہنا تو معمول کی بات ہے، مگر بارشوں کا پانی اس شہر کے ملحقہ قبرستانوں میں داخل ہو گیا۔ پیلی کوٹھی قبرستان میں پانی داخل ہونے سے متعدد قبریں مسمار ہو گئی ہیں اور چاروں اطراف سے پانی ہی پانی جمع ہے۔ علاقہ مکینوں نے ڈپٹی کمشنر لودھرا سے مطالبہ کیا ہے کہ قبرستان کے تقدس کو محفوظ رکھنے کی خاطر 4 دیواری کی مرمت کی جائے۔ جن قبرستانوں کی 4 دیواری نامکمل ہے ان کی تعمیر کی جائے اور پانی قبرستان سے باہر نکالنے کا بھی کوئی انتظامات کیا جائے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ رو فخر الزمان، نمائندہ سچ نیوز، کیروڑ پکا۔ کوٹدو میں 3 روز قبل ہونے والی بارش کا پانی تاحال نہ نکالا جا سکا۔ کروڑوں روپے کے فنڈ سے بننے والا اسٹیڈیم سوئمنگ پول بن گیا۔ شہر کے کئی علاقوں میں 3 سے 4 فٹ بارش کا پانی جمع ہونے کی وجہ سے رہائشیوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ اسحاق کاظمی کی رپورٹ۔ کوٹ ادو وارڈ نمبر 6 محلہ شیخا والا میں تیسرے روز بھی بارشی پانی جمع ہے۔ مین سیوریج کی نکاسی کے نالوں کی کئی سالوں سے صفائی نہ ہونے، میونسپل کمیٹی کے ناقص انتظامات اور منتخب نمائندوں کی عدم دلچسپی کے باعث محلہ بزدار ٹاؤن، محلہ موچی والا، محلہ شیخا کی مین گلی میں 3 سے 4 فٹ بارشی پانی جمع ہونے سے محلہ میں جانے کا راستہ بند ہو گیا۔ کروڑوں کی لاگت سے اپ گریڈ ہونے والا اسٹیڈیم گراؤنڈ بھی بارشی پانی میں ڈوب گیا ہے۔ بارشی پانی سے اسٹیڈیم گراؤنڈ اور گھروں کی دیواروں کو نقصان ہو رہا ہے۔ شہریوں کا کہنا تھا آمد و رفت والی گلی میں بارشی پانی کے تالاب کی وجہ سے خواتین اور بچوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ شہریوں نے متعدد بار انتظامیہ کو بارشی پانی نکالنے کا مطالبہ کیا، لیکن اس میں کوئی پیش رفت نہیں ہوئی۔ شہریوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار اور ڈی سی او مظفر گڑھ سے فوری نوٹس دے کر پانی نکلوانے اور نکاسی کا نظام بہتر کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرہ مین کاشف علی کے ساتھ اسحاق کاظمی، سچ نیوز، کوٹ ادو۔ منشن آباد میں بارش نے انتظامیہ کی کارکردگی کا پول کھول دیا۔ شہر کی سڑکوں اور گلیوں میں تاحال بارش کا پانی جمع ہے، جس کی وجہ سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ اظہر ندیم کی رپورٹ۔
حالیہ بارشوں کی وجہ سے منچنا آباد کے شہریوں کی زندگی اجیرن ہو چکی ہے. سارا شہر پانی میں ڈوبنے لگا ہے کیونکہ تحصیل منچنا آباد پہلے ہی سیم زدہ علاقہ ہے. اوپر سے مسلسل بارشوں کی وجہ سے نشیبی علاقوں کے علاوہ شہری آبادی بھی زیر آب آ گئی ہے. سارا شہر بارش کے پانی کی لپیٹ میں ہے. شہریوں کا گھروں سے نکلنا بھی محال ہو چکا ہے. پانی زیادہ دن کھڑا ہونے کی وجہ سے تفن پھیلنے لگا ہے جس کی وجہ سے بچوں میں وبائی امراض پھوٹنے کا خطرہ بڑھ چکا ہے. دوسری جانب انتظامیہ بھی منظر عام سے غائب ہے. ہمارے بازار ہمارے گھر وہ پانی سے بھرے ہوئے ہیں. انتظامیہ کی نااہلی کی وجہ سے ہمیں بڑی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ہمارے بچے اس پانی کی وجہ سے کئی مرضوں میں مبتلا ہے. ہماری اعلیٰ حکام سے التماس ہے کہ جلد از جلد انتظامیہ کو ادھر توجہ دلائے تاکہ ہمارے بچے اور ہم آسانی سے زندگی گزار سکیں. بالکل شہریوں کا حکومت سے مطالبہ ہے اور انتظامیہ سے مطالبہ ہے کہ فی الفور اس بارش کے پانی کا نوٹس لیا جائے اور گلیاں محلوں سے یہ تفن شدہ پانی کو باہر نکالا جائے تاکہ ہم اور ہمارے بچے سکھ کا سانس لے سکیں. کیمرہ مین ٹیم کے ہمراہ اظہر ندیم، سچ نیوز، منچنا آباد. انتظامیہ کی غفلت کے باعث شیر گڑھ کے شہریوں کے لیے بھی ابر رحمت زحمت بن گئی. شہر کی سڑکوں اور گلیوں میں تاحال بارش کا پانی جمع ہے. بارش کا پانی گھروں میں بھی داخل ہونے سے قیمتی سامان خراب ہو رہا ہے. اسامہ علی کی رپورٹ. مونسون کی بارشوں نے انتظامیہ اور منتخب ممبران کے گڈ گورننس کے دعووں کی قلعہ کھول کے رکھ دی. بارش کے بعد پورا شہر تالاب کا منظر پیش کر رہا ہے. خاص طور پر محلہ فروخ نگر اور محلہ حسینی موڑ میں بارش کا پانی لوگوں کے گھروں میں داخل ہو گیا. پانی نے لوگوں کے گھروں کا قیمتی سامان ضائع کر دیا. گھروں میں داخل ہونے والے پانی سے دیواروں اور چھتوں کو بھی شدید نقصان کا اندیشہ ہے. علاقہ مکینوں نے ارباب اختیار سے فوری طور پر اصلاح احوال کا مطالبہ کیا ہے. کیمرہ مین سکلین چودھری کے ساتھ اسامہ علی جپا، سچ نیوز، شیرگڑھ. یہاں پہ وقت تو ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. خانہ بال کے علاقے سرائے سدھو میں صفائی کی ابتر صورتحال ہے. سیوریج کا ناقص نظام ہونے کی وجہ سے شہر کی سڑکوں اور گلیوں میں گندا پانی جمع ہے جس کی وجہ سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہے. رپورٹ کر رہے ہیں علی رضا. سدھو شہر میں بلدیہ کی ناکامی کا پول کھل گیا. نکاسی کی ابتر صورتحال کی وجہ سے شہری پریشانی میں مبتلا. مین گٹر لائن کی سپلائی بند ہونے کی وجہ سے گلیاں بازار تالاب کا منظر پیش کرنے لگیں. بند گٹروں سے سیوریج کا نظام تباہ و برباد ہونے سے گٹر بند ہو چکے ہیں، جبکہ دوسری طرف کوٹ سلام میں بھی سیوریج کا نظام تباہ ہو چکا ہے. مین گلیاں پانی کی وجہ سے بند، جبکہ مساجد میں جانے والے نمازی بھی اس گندے پانی سے گزرتے ہوئے مسجدوں میں جاتے ہیں جس سے انہیں شدید دشواری کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اہل علاقہ کا کہنا ہے کہ گزشتہ کئی روز سے مین گٹر لائن بند ہے جس سے کچرا مین لائنوں کے اندر چلا جاتا ہے، نہ کہ اس کا کوئی مستقل حل نکالا جا رہا ہے. اہل علاقہ نے ڈپٹی کمشنر خانیوال آغا ظہیر آباد شرازی اور اسسٹنٹ کمشنر کبیر والا سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ سرائے سدھو اور کوٹ سلام میں نکاسی کے نظام کو فوری بحال کروائیں تاکہ اہل محلہ کو اس اذیت سے چھٹکارا مل سکے. کیمرہ مین رانا عدنان کے ساتھ سید علی رضا نقوی، سچ نیوز، سرائے سدھو. شہر قائد میں بارشوں کی وجہ سے کرنٹ لگنے سے ہلاکتوں کا معاملہ. نیپرا نے کرنٹ لگنے کے واقعات کی تحقیقات کا فیصلہ کیا ہے اور معاملے کی تحقیقات کے لیے کمیٹی تشکیل دے دی ہے. اس حوالے سے مزید جانتے ہیں کامران چودھری سے. جی کامران چودھری، بتائیے گا ہلاکتوں کا معاملہ اور نیپرا نے تحقیقات کا فیصلہ کیا؟ جی بالکل. کراچی میں بارشوں کے دوران جولائی اور اگست میں جو شدید بارشیں ہوئی ہیں اس کے دوران کرنٹ لگنے سے ہلاکتوں کا معاملہ ہے اور اب جو ہے وہ کرنٹ لگنے کے واقعات کی تحقیقات کا فیصلہ کیا گیا ہے نیپرا اتھارٹی کی جانب سے. اس کے لیے اعلیٰ سطح کی ایک تحقیقاتی کمیٹی بھی تشکیل دے دی گئی ہے. ڈی جی مانیٹرنگ اینڈ انفورسمنٹ کی سربراہی میں کمیٹی جو ہے وہ کراچی جا کر تحقیقات کرے گی. نیپرا قوانین کی خلاف ورزی سے متعلق حقائق کو تلاش کیا جائے گا، جبکہ جولائی اور اگست کے دوران کرنٹ لگنے کے واقعات میں ہلاکتوں کا جائزہ بھی لیا جائے گا. شہریوں سے جو ہے وہ اس بارے میں پوچھ گچھ بھی کی جائے گی اور اتھارٹی کی کمیٹی کو مکمل تحقیقات کے بعد جامع رپورٹ پیش کرنے کی ہدایات بھی کی گئی ہیں. رپورٹ کے تناظر میں کے الیکٹرک کے خلاف قانونی کارروائی کا تعین کیا جائے گا. میں بتاتا چلوں کہ چند روز قبل جو ہے وہ کے الیکٹرک کی نااہلی کے خلاف لوڈ شیڈنگ کے معاملے پر جو ہے وہ نیپرا اتھارٹی کی جانب سے 20 کروڑ روپے کا جرمانہ کیا گیا ہے اور اب ہلاکتوں کے معاملے پر جو ہے وہ اعلیٰ سطح کی کمیٹی بنا دی گئی ہے جو تحقیقات کے بعد نیپرا اتھارٹی کی جانب سے کسی بھی طرح کا فیصلہ جو ہے وہ سامنے آنے کا امکان ہے. جی بہت شکریہ کامران چودھری. سوات میں سیلابی صورتحال برقرار ہے. وزیر اعلیٰ محمود خان بھی سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں نقصانات کا جائزہ لینے کے لیے پہنچ گئے. مزید جانتے ہیں وقار سواتی سے. جی وقار، بتائیے گا. جی بالکل. سوات میں سیلاب کے بعد اب بھی سوات کے بالائی علاقوں میں سیلابی صورتحال ہے اور سوات کے بالائی علاقوں مدین، بحرین اور شاگرام اور مانکیال میں اب بھی جو ہے سیلابی صورتحال ہے. بہت سارے مکانات، پل اور ہچریاں جو ہے وہ تباہ ہو چکے ہیں. آج وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان بھی اس علاقے میں پہنچ چکا ہے اور جو متاثرہ علاقے ہیں ان کے دورے کر رہے ہیں. وزیر اعلیٰ محمود خان کو مختلف
ڈپارٹمنٹ اور کمشنر ملاکنڈ ڈویژن کے طرف سے خصوصی بریفنگ بھی دیا گیا ہے اور ان کو یہ بھی بتایا گیا ہے کہ ملاکنڈ ڈویژن میں مجموعی طور پر جو ہے 25 جو افراد ہیں وہ اس سیلاب کی وجہ سے جو ہے متاثر ہو چکے ہیں، جس میں 11 افراد کا تعلق سوات سے ہے۔ وزیر اعلیٰ کو بریفنگ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ 54 سڑکیں، 19 پل، 81 ایریگیشن چینل اور پی ایچ اے کی 40 اور پیڈو اور پیسکو کے 11 تنصیبات کو نقصان پہنچ چکا ہے۔ جی بہت شکریہ وقار سے باتیں۔ حالیہ بارشوں اور سیلاب سے متاثر ہونے والے چترال کے مقیم انتظامیہ کے خلاف سڑکوں پر نکل آئے، کہتے ہیں کہ انتظامیہ ایک ہفتہ گزر جانے کے باوجود ابھی تک متاثرہ علاقوں میں نہیں پہنچی۔ عدنان شاہد کی رپورٹ۔ پشاور میں حالیہ بارشوں سے سیلابی صورتحال پیدا ہونے کی وجہ سے جہاں خیبر پختونخوا کے دیگر علاقے متاثر ہوئے تو وہیں پر اپر اور لوور چترال بھی سیلاب کی نظر ہو گیا۔ پشاور پریس کلب کے باہر احتجاج کرتے ہوئے مظاہرین نے چترال انتظامیہ کے خلاف شدید نعرے بازی کی۔ احتجاجی مظاہرے میں مظاہرین کہتے ہیں کہ سیلابی صورتحال میں چترال کے مقیم اپنی مدد آپ کے تحت کام کر رہے ہیں۔ ریشن کے مقام پر دریائے اپر اور لوور چترال کو ملانے والی سڑک سیلاب کی نظر ہو گئی اور انتظامیہ نے ابھی تک متاثرہ علاقوں میں جانے تک گوارا نہیں سمجھا۔ دنیا کو ملانے والا واحد پل ریشن کے مقام پر جو کہ تباہ کن سیلاب آنے کی وجہ سے سیلاب برد ہو گیا تھا، ایک ہفتہ گزرنے کے باوجود وہاں تمام مشینری موجود ہونے کے باوجود، ایکسیویٹر وغیرہ ہونے کے باوجود اب تک انتظامیہ حرکت میں نہ آ سکی ہے، جس کا وہاں کے عوام کو، وہاں کے مریضوں کو، وہاں جو لوگ مر جاتے ہیں ان کی لاشوں کو لانا لے جانا شدید مشکلات کا شکار ہیں۔ اپر چترال میں کافی نقصان ہوا ہے، اسی طرح لوئر چترال میں بھی، خاص کر وادی دومیل میں انتہائی نقصان ہوا ہے، لوگوں کے کھڑی فصلیں تباہ ہو چکی ہے، بجلی کا نظام درہم برہم ہے، وہاں پہ جو ندیاں نالی ہیں ان کو تباہ کیا ہوا ہے، روڈ ابھی تک بند ہے۔ گزشتہ ایک ہفتے سے بارش ہوئی ہے، ایک ہفتے سے تباہی مچائی ہے سیلاب نے، لیکن نہ کوئی گورنمنٹ کا کوئی بندہ آیا ہے، نہ کسی نے سرچ کیا ہے، نہ کوئی عوامی نمائندہ آیا ہے۔ احتجاج کے موقع پر مظاہرین نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ سیلابی صورتحال سے بچنے کے لیے ایک ایکسیلیٹر مہیا کیا جائے تاکہ دریاؤں کا رخ موڑا جا سکے۔ کیمرمین ارسلان طارق کے ساتھ عدنان شاہد، سچ ٹی وی، پشاور۔ دادو کے علاقے کاچو میں سیلاب کے بعد مختلف بیماریاں پھوٹ پڑیں، گیسٹوں نے ایک اور نوجوان کی جان لے لی، ٹوٹی سڑک کے باعث ایمبولینس کو بھی راستہ نہ مل سکا، میت کو لوڈ رکشہ میں گاؤں لے جایا گیا۔ دادو کے علاقے کاچو میں سیلاب کو ایک ماہ گزر گیا، سیلابی پانی بھی اتر گیا لیکن مکینوں کی مشکلات کم نہیں ہو سکی۔ سیلاب کے بعد کاچو میں مختلف بیماریاں پھوٹ پڑیں، سینکڑوں افراد گیسٹرو کی وبا میں مبتلا ہو گئے ہیں۔ کاچو کی رابطہ سڑکیں بحال نہ ہونے کی وجہ سے مریضوں کو اسپتال لے جانے میں مشکلات کا سامنا ہے، جس کے باعث متعدد افراد طبی امداد نہ ملنے کے باعث جاں بحق ہو چکے ہیں۔ لواحقین کو میت بھی اپنے علاقوں میں لے جانے میں مسائل درپیش ہیں۔ مقامی دیہات کے ایک نوجوان کی موت واقع ہو گئی، جو ہی اسپتال سے گاؤں لے جانے کے لیے ایمبولینس دستیاب نہ ہوئی۔ لواحقین کو مجبوری میں میت لوڈ رکشہ پر رکھنا پڑی اور وہ اسے کھینچتے ہوئے گاؤں لے گئے۔ اس سے قبل بھی اسپتال میں وفات پانے والے تمام افراد کی میتیں سیلابی پانی سے گزارنا پڑتی تھیں۔ حکومت اور انتظامیہ کی غفلت کے باعث کاچو کے مکینوں کی پریشانی کم نہیں ہو رہی۔ یہاں سے ووٹ لے کر کامیاب ہونے والے منتخب نمائندگان نے اس علاقے کی عوام کو قدرت کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا ہے۔ سجاول میں محکمہ خوراک کے گودام کے احاطے میں موجود کروڑوں روپے مالیت کی گندم بارش کے پانی میں خراب ہونے لگی۔ بارشوں سے سجاول میں واقع محکمہ خوراک کے سرکاری گودام میں رکھی کروڑوں روپے مالیت کی گندم زیر آب آ گئی۔ گندم کے محفوظ کرنے کے لیے کوئی اقدامات نہیں کیے گئے۔ بارش کے سبب گودام کی چھتیں ٹپکنے سے بھی گودام کے اندر موجود بوریوں کو سخت نقصان پہنچ رہا ہے۔ حیدرآباد سٹی، لطیف آباد، قاسم آباد اور ٹنڈو جام میں میونسپل کارپوریشن بلدیہ کی نااہلی کی وجہ سے جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر اور سڑکوں پر کیچڑ ہونے کی وجہ سے تعفن پھیلنے لگا۔ جہازیب علی کی رپورٹ۔ حیدرآباد سٹی، لطیف آباد، قاسم آباد اور ٹنڈو جام میں میونسپل کارپوریشن بلدیہ کی نااہلی کی وجہ سے جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر اور سڑکوں پر کیچڑ ہونے کی وجہ سے تعفن پھیل رہا ہے۔ شہریوں نے سچ نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ گندگی کے ڈھیروں، صفائی ستھرائی نہ ہونے سے مختلف قسم کی بیماریاں پھیل رہی ہیں۔ گندگی کے ڈھیر مچھروں کی افزائش کی جگہ بن گئے ہیں، جس سے ملیریا کی وبا پھیلنے کا خدشہ ہے۔ مین شاہراہ ہے اور یہاں جگہ جگہ کچرا اور یہ نالا فل ہے، کوئی کیئر ہی نہیں ہے، کوئی دیکھ بھال ہے ہی نہیں۔ ایک اچھی سوسائٹی والا علاقہ کہلاتا تھا، آج اس کا یہ حال کر دیا گیا کہ یہاں کے نالے ٹوٹے پڑے ہوئے،
पानी कचरा, यहाँ पर इंसान नहीं रहते, जानवर रहते हैं। ऐसा लगता है जैसे यहाँ पर इंसान नहीं जानवर रह रहे हो। लिहाजा बल्दिया को चाहिए कि पहले कचरा साफ करे, उसके बाद रोड की सफाई करे, फिर पानी निकलेगा। ये कचरा इतना डला हुआ है कि आप यहाँ से वहाँ तक चले जाएं, कचरा ही कचरा मिलेगा आपको। शहरियों ने हुकूमत सिंध और जिले इंतजामिया हैदराबाद से मुतालबा किया है कि शहर भर की गंदगी के ढेरों और सफाई सुथराई के इंतजाम को बेहतर बनाकर शहरियों को मुख्तलिफ किस्म की बीमारियों से बचाया जाए। कैमरामैन मानी पठान के साथ जहां ज़ेब अली, ब्यूरो चीफ सच न्यूज, हैदराबाद। पिपला के नवाई इलाका की यूनियन काउंसिल लुवाली में सीवरेज और सफाई सुथराई के नाकिस इंतजाम होने की वजह से इलाका मकीन परेशान है। ताफुन के बायस इलाका मकीनों का सांस लेना महाल हो गया। मोहम्मद आसिफ की रिपोर्ट। अल्लूवाली शहर आबादी के लिहाज से 13,000 से जायद नफूज पर मुश्तमिल शहर है। शहर में जहां सीवरेज लाइनों की बंदिश मामूल है, तो वहीं इंतजामिया की गफलत और लापरवाही के सबब अल्लूवाली शहर कचरा कुंडी में तब्दील होता चला जा रहा है। लोग कचरा सटेंदे ने, कोई बंदा चाहता नहीं, इंतजामिया चाहता नहीं। साल 1.5 साल हो गया कचरा इतने पिया है, बदबू आंदी है, लूदगी फैलती है। शहर के मेन बाजार में 2 मकामात पर गंदगी और कूड़े क्रिकेट के अंबार सालों से इंतजामिया की तवज्जो के तलबगार हैं। गुजारिश है कि डीसी साहब किसी की ड्यूटी लगाएं। यहाँ कचरे की वजह से बीमारी भी ज्यादा फैलती जा रही है। दूसरे नंबर पर एसी साहब से भी गुजारिश है कि सफाई का इंतजाम करें। बतौर जिम्मेदार शहरी तो अपनी जिम्मेदारी बखूबी निभा रहे हैं और शहर भर में कचरा 2 से 3 मखसूस मकामात पर डाला जाता है, मगर इंतजामिया सालों गुजरने के बावजूद इस कचरे की सफाई सुथराई से मुताल्लिक कोई भी इकदामात करने से गुरेजा है, जबकि शहरी गंदगी के बायस मुख्तलिफ किस्म के वबाई अमराज में मुब्तला हो रहे हैं। शहरियों ने शहर भर में सीवरेज लाइन की सफाई सुथराई समेत कचरे के पहाड़ों को खुली जगह मुंतकिल करके शहरियों को साफ सुथरा माहौल फराहम करने का मुतालबा किया है। कैमरामैन अब्दुल गफार भज्जर के साथ मोहम्मद आसिफ, सच न्यूज, तहसील पिपला, जिला मियावाली। सियालकोट की तहसील सिबरियाल में अगूकी के इलाका अदालत गढ़ा में सीवरेज का नाकिस निजाम होने की वजह से शहरियों को मुश्किलात का सामना है। शहरियों का आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालबा। जुनेद खान की रिपोर्ट। पांडार के इलाका यूनियन काउंसिल अदालतगढ़ा उग्गू की रोड में सीवरेज का निजाम इंतहाई खराब होने की वजह से अहले इलाका परेशान। ये यूनियन काउंसिल अदालतगढ़ा पिंड भाबड़िया वाला स्टाफ है साडा, इत्थे गड्डियां फसियां हुंदियां ने, इत्थे साडा कोई इंतजामिया कोई बंदा नहीं पुछदा किसदा। इत्थे पानी गोटे गोटे खलोता, गड्डियां मुद्दियां हो जांदियां ने और गड्डियां मुद्दियां से ट्रैफिक जाम हो जाती है। साडा बारिश होवे या ना होवे इत्थे पानी निकलते ही नहीं। नमाजियों का मस्जिद तक जाना भी मुश्किल बन गया है। अहले इलाका का आला हुकाम से मुतालबा है कि सीवरेज के निजाम को बेहतर किया जाए। ये इतना पानी है कि हम जो है ना कपड़े हर टाइम खराब, हम तो नमाज पढ़ने से भी मजबूर हो गए हैं, हम नमाज नहीं पढ़ सकते, इतना बुरा हाल है। सारा दिन देखो इतना पानी है, सड़क पूरी टूट गई है, सब आदमी परेशान है, बूढ़े बच्चे परेशान है, इधर से जाने के लिए मुश्किल है, औरतें नहीं जा सकती, बच्चे नहीं जा सकते, बड़ी गाड़ी वाला तो निकल गया, पैदल वाला कैसे जाएगा, किधर से जाएगा, ऊपर से जहाज से तो नहीं जाएगा। कैमरा टीम के साथ जुनेद खान बाबर, सच न्यूज, समड़ियाल। सिंध भर में बल्दियात निजाम की मुद्दत पूरी हो गई। सखर की सड़कों पर 4 साला बल्दियाती दौर पूरा होने के बाद भी टूट फूट का शिकार हो गई हैं। बल्दियाती निज़ाम के 4 साल तो पूरे हो गए, लेकिन सखर शहर की गलियों, सड़कों, बाजारों की हालत तब्दील न हुई। सखर शहर के इलाके पुराना सखर, गरीबाबाद, नुमाइश चौक, बखर चौक, न्यू पिंड समेत बेशतर इलाकों में सड़कें टूट फूट का शिकार हैं, जिससे इलाका मकीनों और बाजारों में खरीदारी करने के लिए आने वाले शहरियों को सख्त परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। शहरियों का कहना है कि मेयर सखर ने सुनहरी ख्वाब दिखाकर शहरियों से वोट हासिल करके इक़्तिदार तो हासिल किया, लेकिन अपने दौर इक़्तिदार में मेयर सखर ने सिर्फ तस्वीर, फोटो सेशन और शहर में अपने नाम की तख्तियां लगवाने के सिवा शहर को कुछ नहीं दिया। सखर शहर के अहम कारोबारी मराकज़ गरीबाबाद सड़क आज भी टूट फूट का शिकार, ड्रेनेज लाइन के नाम बड़े गड्ढे खोद दिए गए हैं। यहाँ के ताजिर बिरादरी का कारोबार भी शदीद मुतासिर हो रहा है। गरीबाबाद के ताजिर कहते हैं 4 माह कोरोना और लॉकडाउन ने कारोबार को तबाह कर दिया। अब रही सही कसर म्युनिसिपल कॉरपोरेशन पूरी कर रही है। 3 माह से जायद का अरसा गुजर जाने के बावजूद गरीबाबाद की सड़क का काम मुकम्मल नहीं किया जा सका। हमारे शुरू हुए थे मेयर साहब की मौजूदगी में, ये एक बड़ा प्रोजेक्ट था हमारे गरीबाबाद बाजार का। इसको तकरीबन 4 माह गुजर चुके हैं और अभी तक ये इसका कुछ सिर पैर नहीं बना। वैसा क्या जूं का तू ही है, वैसा क्या वैसा ही है।
خود وزٹ کیا ہے اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں مین شاہراہ ہے. یہاں لوگ خواتین بزرگ سب بہت زیادہ پریشان ہیں مگر کوئی سننے والا نہیں ہے. تقریباً 2 سے 3 مہینے سے یہ پورا ایریا کھدا ہوا ہے. نہ خواتین کا کوئی احترام ہے. سارا دن یہ بازار چلتا رہتا ہے مگر ابھی تک میئر نے کوئی بھی خیالات نہیں کیے. تو کہنے کا مطلب ہے انہوں نے کچھ کام اگر کیے بھی ہیں تو وہ بھی ناقص کیے ہیں. اور ڈرینیج کا نظام 70 سال پرانا ہے. جو تھوڑا سا ہی ہلکا سا بھی ایک تھیلی پھنستی ہے تو جگہ جگہ پورا شہر ڈوب جاتا ہے. گھنٹہ گھر دیکھ لو آپ, تھلا چوک دیکھ لو, پرانی سکر دیکھ لو, جگہ جگہ جو ہے پانی بھرا ہوا ہے. تو یہ بہت بڑا تحفہ دے کے گئے. آئندہ جو ہے ہم عوام بھی ان کو ایسا تحفہ دیں گے کہ یاد کریں گے کہ جو ہے عوام نے کوئی ان کو تحفہ دیا ہے. شہریوں کا کہنا ہے کہ اب سکھر کی عوام سہانے خواب دکھانے والے کی باتوں میں نہیں آئیں گے. اپنے ووٹ کی طاقت سے اب وہ نمائندے منتخب کریں گے جو صرف باتیں اور دکھاوے کے بجائے شہر کی تعمیر, ترقی اور شہریوں کی بنیادی مسائل کے عملی طور پر کام کریں. کیمرامین عدنان راجپوت کے ساتھ حاجی ریاض, سچ نیوز, سکھر. یہاں پہ وقت تو ایک بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. حافظ آباد میں بارش کا پانی جمع ہونے سے شہر کی سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو رہی ہیں. ناقص میٹیریل سے تعمیر ہونے والی ایوان عدل دیواریں زمین بوس ہو گئیں. دیکھیے زبار ظفر اقبال کی رپورٹ. حافظ آباد میں حالیہ ہونے والی بارشوں کی وجہ سے شہر کی سڑکیں جگہ جگہ سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار. ناقص مٹیریل سے تعمیر ہونے والی ایوان عدل کی دیواریں زمین بوس ہو گئی. انتظامیہ کے نوٹس میں ہونے کے باوجود تعمیر کا کام شروع نہ ہو سکا. جنرل بس اسٹینڈ کے قریب سرکاری عمارت کی دیوار بھی گر گئی. انتظامیہ کی عدم توجہ کی وجہ سے کسی بھی وقت کوئی بڑا حادثہ پیش آ سکتا ہے. دوسری جانب شیخ پورہ روڈ پر واقع نہر کے پل پر پڑے گڑھوں کی وجہ سے حادثات میں اضافہ ہو رہا ہے. اسی حوالے سے عوامی حلقے نے وزیر اعظم پاکستان عمران خان اور وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار اور ڈسٹرکٹ انتظامیہ سے فوری طور پر نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے. شہریوں کا کہنا ہے کہ شہر کی کئی روڈ جگہ جگہ سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے جو کہ اکثر حادثات کا سبب بن رہے ہیں. کیمرامین وارث علی خان کے ساتھ زوار ظفر اقبال, سچ نیوز, حافظ آباد. لالیاں کا نواحی گاؤں سرووالا مسائل کا گڑھ بن گیا. سیوریج سسٹم نہ ہونے کے باعث گلیاں, بازار, تالاب کا منظر پیش کر رہے ہیں. شکیل عباس کی رپورٹ. نیوڑ کی تحصیل لالیاں کا نواحی قصبہ سرووالا بنیادی سہولیات سے محروم. جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر اور شہری نظام نہ ہونے کی وجہ سے گاؤں کے چاروں جانب گندے پانی کے بڑے بڑے جوہر ہیں جو دیہاتیوں کے لیے وبال جان بن گئے ہیں. مچھروں, تعفن اور بدبو سے سرووالا کے مکین بیمار ہونے لگے. ہمارے موضع سرووالا کی تقریباً کوئی 4-5 ہزار لوگوں کی آبادی ہے اور ہمارے موضع سرووالا میں اب نکاسیاب کا بہت درینہ مسئلہ ہے. اور آج تو بارشوں اور اس موسمی حالاتوں سے بہت ہی پیچیدہ ہو گیا. گلیوں سے گزرنا بہت مشکل ہے, بچوں کو سکول جانا بہت مشکل ہے, نمازیوں کے لیے کپڑے صاف رکھنا اور مسجد تک پہنچنا بہت ہی مشکل ہو گیا. بزرگ تو گلیوں میں گر جاتے ہیں, بوڑھی عورتیں گر جاتی ہیں. ہماری وزیر اعلیٰ پنجاب اور ڈی سی چنیور صاحب سے گزارش ہے کہ ہمارا اس مطالبے کو مد نظر رکھتے ہوئے اور ہمارے اس موضوع کی نکاسی آپ کا مسئلہ حل کروایا جائے. گاؤں کی گلیوں میں نہ سولنگ اور نہ نالیاں ہیں. گھروں کے سامنے کوڑے کرکٹ کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں مگر متعلقہ محکمے اس گاؤں کی حالت ظاہر پر توجہ دینے کو تیار ہی نہیں. اور سروالے کے لوگوں کے یہی کہنا تھا کہ ہمارے صفائی ستھرائی اور شہری نظام کو بہتر کیا جائے. کیمرامین علی زین کے ساتھ شکیل عباس, سچ نیوز, لالیاں. بلوچستان میں پولیو کا نیا کیس سامنے آ گیا. پشین میں 34 ماہ کے بچے میں پولیو وائرس کی تصدیق کے بعد رواں سال کیسز کی مجموعی تعداد 17 ہو گئی. محکمہ صحت کی رپورٹ کے مطابق ضلع پشین کی یونین کونسل علی زئی کے 34 ماہ کے بچے میں پولیو وائرس کی تصدیق ہوئی. بچے کے خون کے نمونے 19 اور 20 اگست کو لیے گئے تھے. بچے کا تعلق پولیو سے انکاری خاندان سے ہے. نیا کیس سامنے آنے کے بعد بلوچستان میں رواں سال پولیو کے کیسز کی تعداد 17 تک پہنچ گئی. سیالکوٹ میں بہار کالونی کے رہائشی سیوریج کے گندے پانی کے باعث شدید پریشانی میں مبتلا ہو گئے. اہل علاقہ نے انتظامیہ سے جلد از جلد صفائی کروانے کا مطالبہ کر دیا. سیالکوٹ کے امن آباد روڈ پر واقع بہار کالونی میں علاقہ مکینوں کا کوئی پرسان حال نہیں. گلیاں اور مین کٹر لائن کی سپلائی بند ہونے کی وجہ سے تالاب کا منظر پیش کرنے لگے. سیوریج کا نظام تباہ و برباد ہو کر رہ گیا. مساجد میں جانے والے نمازیوں کو بھی اسی گندے پانی سے گزر کر ہی مسجد جانا پڑتا ہے. اہل علاقہ کا کہنا ہے کہ گٹر لائن بند ہونے سے کچرا میں لائنوں میں چلا جاتا ہے جس کے مزید مسائل پیدا ہوتے ہیں. انہوں نے انتظامیہ سے مطالبہ کیا کہ مسئلے کو فوری حل کر کے علاقہ مکینوں کو اذیت سے چھٹکارا دلایا جائے. بھونگ کے نواحی علاقے موضع پیر حسین آباد میں قبضہ مافیا سرگرم ہو گیا. 62 افراد نے قدیمی قبرستان کی زمین پر قبضہ کر لیا. قبریں مسمار کر کے فصلیں کاشت کی جانے لگی. رپورٹ کر رہے ہیں محمد علی.
गाँव के नवाही इलाके मौजा पीर हुसैनाबाद में पीर मोहम्मद शाह की कब्रिस्तान की ज़मीन पर कुछ बाअसर अफराद ने कब्जा कर रखा है। कब्रों को मसमार करके फसलें काश्त कर दी हैं। तफसील के मुताबिक मौजा पीर हुसैनाबाद के मकीनों ने एहतजाज करते हुए मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि पीर मोहम्मद शाह एक कदीमी कब्रिस्तान है और वहाँ कुछ बाअसर अफराद ने कब्रिस्तान की ज़मीन पर कब्जा करके कब्रों को मसमार किया जा रहा है और वहाँ फसलें काश्त किए जा रहे हैं। कोई पूछने वाला नहीं और कब्रिस्तान में जानवर बांध रखे हैं, जिसके वजह से कब्रों की बेहुरमती हो रही है और कोई फौत हो जाए तो वहाँ दफनाने भी नहीं दे रहे हैं। अहले इलाका ने आला हुकाम डीसी रहीम खान से अपील की है कि पीर मोहम्मद शाह की कब्रिस्तान की ज़मीन को बाअसर अफराद से वागुजार करवाई जाए। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद अली बलोच, सच न्यूज़, भोंग शरीफ। अब बात करते हैं कंदकोट की, जहां बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग का सिलसिला जारी है। घंटों घंटों बिजली गायब रहना मामूल बन गया। बिजली बंदिश के बायस कारोबार ठप होकर रह गए। अब्दुल्ला बिरोही की रिपोर्ट। कंदकोट शहर में गैर एलानिया लोड शेडिंग ने शहरियों का जीना महाल कर दिया। पहले तो 10 घंटे लोड शेडिंग की जा रही थी, मगर अब वापडा हुकाम के जानिब से 20 घंटे लोड शेडिंग का शेड्यूल जारी करने के बाद कारोबारी हजरात और शहरियों की मुश्किलात मजीद बढ़ गए। शहरियों का कहना है कि वापडा हुकाम के जानिब से गैर एलानिया लोड शेडिंग ने जीना अजाब बना दिया। ये तो हमें नाजायज, ये तकरीबन 15 साल हो गए हमारे साथ यही नाजायजी चल रही है। ये पुराने बैठे हैं, यही नाजायजी चल रही है। 15 साल से यही लोड शेडिंग की चल रही है। यहाँ पे केबल लग रही थी और कह रहे थे भाई अभी सुबह से शाम तक बंद है, केबल लग जाएगी, आप लोगों के 24 घंटे बिजली चलेगी। नया शेड्यूल जारी कर दिया गया है, जो 6 घंटे बिजली चला रहे हैं, 16 घंटे बिजली जो मुकम्मल तौर पर बंद है। हम मजदूर लोग हैं, हम अपने बीवी बच्चों का पेट कैसे पालें, हम दिहाड़ी कमाने वाले लोग हैं। हम मौजूदा हुकूमत से यही अपील करते हैं कि खुदारा इन बिजली वापडा वालों के खिलाफ नोटिस लेकर हम मजदूर लोगों को कोई रिलीफ दिया जाए। शहरियों ने हुकूमत वक़्त से अपील की है कि वापडा हुकाम के खिलाफ नोटिस लेकर गैर एलानिया लोड शेडिंग को फिलफौर खत्म किया जाए ताकि मजीद तकलीफ से बच सके। कैमरा टीम के साथ अब्दुल्ला बिरोही, सच न्यूज़, कंदकोट। तेज रफ्तारी जान पर भारी पड़ गई। मुख्तलिफ ट्रैफिक हादसात में 4 अफराद जाँ बहक जबकि मुतादिद जख्मी हो गए। हारूनाबाद में कार और चिंची रिक्शा में तसादुम से एक शख्स जाँ बहक जबकि एक जख्मी हो गया। लुधियाना में पठानवाला फाटक के करीब 12 साल का बच्चा ट्रेन की जद में आकर जाँ बहक हो गया। जैकबाबाद के इलाके मुबारकपुर थाना की हदूद में तेज रफ्तार मुसाफिर कोच की मोटरसाइकिल को टक्कर से 3 अफराद जख्मी हो गए। जख्मियों को सिविल अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। हालांकि करीब नेशनल हाईवे पर ट्रेलर की। टीवी.पी के देखते रहिए सच न्यूज़।